آپ نے کہا کہ ہماری دل آپ کی زنجیر سے جکڑے ہوئے، اتنی ہماری پہنچ نہیں، ہمارے ان کے ساتھ جکڑے ہوئے۔ وہ ایک حضرت امروٹی رحمۃ اللہ علیہ واقعہ سنانے ہیں، ذریعے ہندوستانی جی وہ فرمیتے ہیں کہ احمد رفائی رحمۃ اللہ علیہ، احمد رفائی انہیں دادا ہے واقعہ، وہ تو عام مشہور ہے کہ احمد رفائی جس حاضر تھے حضور علیہ السلام والسلام نے مصافہ فرمایا اور جتنا مجمع انہوں نے زیارت کی تھی۔ حضرت امروٹ رحمۃ اللہ علیہ فرمیتے ہیں جو ایک شخص آیا دربار رسالت دے اندر اجڑے ہوئے وال، پھٹے پرانے کپڑے، میلے کچیلے، آتے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات گرامی تے جو تسلیمات پیش کی تو نے مجمع تے غنودگی تھی، اللہ اکبر، اچھا اٹھوانے ہو غنودگی کی حالت دے اندر ہوں بندے دے نال اللہ دے پیغمبر نے اپنا مصافہ، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے مکلاوے دا ٹائم آیا وہ شخص والا آیا، بڑا فاخرانہ لباس پاتا ہوا، معطر خوشبوئیں لاتے ہوا، ور مجمع وہ کیفیت تھی، ور وہ کیفیت تھی، ور اللہ دے پیغمبر نے ہمارا مصاف کرمایا۔ یہ در ایک سارے واقعات ہی ہو جے جیسے کہ گزر دنوں سنی ہیں، جے بیان جو بھئی ایک بک لگی بھی ایک مندے کو حضور علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کا بھار روٹی دا دیتا دے کہ میں جو جاگی ہوں تو میری آتے ہیں، دربار خود بندے نے آ کے واقعہ سنایا، اگر میں بھوک لگی مٹی ہو اجر نماز دے رکھ کیا کہ اثر پڑے انتظار جو روٹی کھا کے نورا نماز سے آ گئے، یہ کئی ہو جائے واقعات ہیں نا، دعا مانگتا ہوں کہ حضرت وہ دو تین شعر کیے کرے جا شفیق وہ بابا سائیں دے خاص سے چائے شعر سنا ماں وہ امید سے عمر بیچ کا کیا حضرت آپ کی مجلس میں نوری نور محسوس ہو رہا ہے، وہ نور ہے لگا الحمدللہ اتنا قلبی سکون اتنا قلبی ضرور ہے حضرت دو شعر آپ ملاحظہ فرمائیے گا تیری آنکھوں میں ہے وہ مستی صحبائے ازل اللہ تیری آنکھوں میں ہے وہ مستی صحبائے ازل جس کے آگے کوئی شرم مستی پیمانہ نہیں اور یہ شعر تیری آنکھوں سے ملاتی نہیں نرگس آنکھیں تیری آنکھوں سے ملاتی نہیں نرگس آنکھیں اس کی آنکھوں میں تیری مستی خم سچانا نہیں اس کی آنکھوں میں تیری مفت بٹتی ہے آئے ہائے غاسل غزل شعر ہے مفت بٹتی ہے میں ناب محبت اللہ اکبر سبحان اللہ یا رب یا رب مفت بٹتی ہے میں ناب محبت یا اللہ اللہ دیکھا کوئی میں خانہ نہیں
تیرے میں دیکھا اور یہ بیچتا کیا ہے یہاں جاؤ جلا بیچتا کیا ہے یہاں جا ہوں جلا لے شاہ تیری صورت سی کوئی صورت شاہ سبحان اللہ اور جام صاحب یہ آپ کی اچھا ہائے اس ناز محبت پہ مرا جاتا ہوں جب وہ کہتے ہیں کہ جا تو میرا دیوانہ نہیں ماشاءاللہ ہائے وہ روح کہ جس نے یہ انداز محبت ہے تجھے پہچانا نہیں چکر